मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए तारिक मसूद एक्सक्लूसिव को सब्सक्राइब करें। तारिक मसूद एक्सक्लूसिव। वल अर्द मददनाहा, फरमाया ज़मीन को हमने कैसा फैला दिया। व अलक़ैना फ़ीहा रवासी, इसमें बड़े बड़े पहाड़ डाल दिए इसके बैलेंस को कायम करने के लिए। व अम्बतना फ़ीहा मिन कुल्लि ज़ौजिन बहीज, और हर तरह के खुशनुमा पौधे अल्लाह ने इस ज़मीन के अंदर पैदा किए। कैसे खूबसूरत पौधे हैं, फूलों के कलर देखो यार, लगता है किसी ने बैठ के इसमें स्पेशल पेंटिंग की है। कैसे खूबसूरत, गुलाब के सॉफ्टनेस देखो, गुलाब के फूल की। पैदा किससे हो रहा है? मिट्टी से, गोबर, मिट्टी, पानी के मिलाप से चंबेली पैदा हो रही है, गुलाब पैदा हो रहा है। रात की रानी की खुशबू सूंघो, कितनी बेहतरीन होती है। तो अल्लाह कहते हैं ऐसे खुशनुमा बागात पैदा किए हमने। तबसिरतन व नज़्ज़लना मिनस समाई माअ मुबारका, और हमने आसमान से बरकत वाला पानी उतारा। आसमान उस छत को भी कहते हैं जो बहुत ऊपर है, जिसका हमें इल्म नहीं है, और आसमान हर बुलंदी को भी कहते हैं अरबी ज़बान में। हमने आसमान से पानी बरसाया, क्या मतलब? ऊपर से पानी बरसाया, बरकत वाला पानी। फ़अंबतना बिही जन्नातिन व हब्बल हसीद, कैसे बागात हमने पैदा किए, कैसा अनाज पैदा किया। वन्नख़्ल बासिक़ातिन लहा तल्उन नदीद, और खजूरों के कैसे लिपटे हुए बागात पैदा किए हमने। रिज़्क़न लिल इबाद, ये सब अपने बंदों को रोज़ी पहुँचाने के लिए। ये तमाम बातें अचंभे की चीज़ें हैं कि मिट्टी से, एक जगह कुरान में आता है ना, सिनवानुन व गैरु सिनवानिन यस्क़ा बिमाइन वाहिद, एक पानी मिल रहा है मगर उस पानी से उगने वाली चीज़ों में फ़र्क देखो कितना ज़्यादा है। खजूर पैदा हो रहा है, आम पैदा हो रहा है, नारियल पैदा हो रहा है, नाशपातियाँ पैदा हो रही हैं, अंगूर पैदा हो रहे हैं। सारी चीज़ें एक दूसरे से बिल्कुल क्या हैं? मुख्तलिफ, लेकिन उनको खुराक मिल रही है वही गोबर, वही मिट्टी, वही पानी। तो ये सब अकल से बालातर चीज़ें हैं, लेकिन तुम ये सब अपनी आंखों से देख रहे हो। तो जो अपनी आंखों से ये देखता है वो कहता है जो ये कर सकता है वो भी कर सकता है। आगे अल्लाह फरमाते हैं, कज़्ज़बत क़ब्लहुम क़ौम नूहिन, जब दलाइल से बात समझ में नहीं आती तो अल्लाह ताला फिर किसी और अंदाज से समझाते हैं। अल्लाह कहते हैं मानना है तो मान लो, नहीं मानना तो पहले लोग भी बहुत से गुजरे जिन्होंने नहीं माना। नूह अलैहिस्सलाम ने 950 साल ये बात समझाई कि मर के जिंदगी मिलेगी। कौम ने 950 साल में भी कौम की खोपड़ी में ये बात नहीं आई। कौम आद को समझाया हजरत हूद अलैहिस्सलाम ने, कौम समूद को समझाया हजरत सालेह अलैहिस्सलाम ने, कौम लूत को समझाया, वो लड़कों से बदफेली करती थी कौम लूत, उनको लूत अलैहिस्सलाम ने समझाया ये जुर्म है, इसकी तुम्हें आखिरत में सज़ा मिलेगी। कौम ने कहा आखिरत है ही नहीं तो सज़ा कहाँ से मिलेगी, लिहाजा हम लड़कों से बदफेली करेंगे, हमारा राइट है, जैसे चाहें हम जिंदगी गुजारें। फीलिंग ही हमारे अंदर वो वाली है। आजकल फीलिंग का बड़ा मसला चल रहा है ना, हमें फीलिंग्स ही नहीं है औरत के लिए, हमारे दिल में, हमारे अंदर फीलिंग कौन सी है? तो लूत अलैहिस्सलाम ने ऐसा नहीं किया कि उनके लिए कानून चेंज कर लिया, भाई जो इधर ये वाली फीलिंग वाले हैं वो थोड़ा इस तरफ आ जाएं, जिनको लड़कों की फीलिंग है वो उधर आ जाएं, उनके लिए अलग कानून बनेगा, और जो मर्द हैं जिनमें लड़कियों की फीलिंग है वो इस साइड पे आ जाएं। और नादरा से उनकी रजिस्ट्रेशन करवा दी कि जिनमें लड़कों की फीलिंग है उनको सर्टिफिकेट मिल गया कि तू अब लड़कों ही की तरफ जाएगा, तेरे अपने अंदर फीमेल वाली और तेरी फीलिंग है, और तुझे अट्रैक्शन किसकी तरफ है? मेल की तरफ अट्रैक्शन है। ऐसा कोई सर्टिफिकेट लूत अलैहिस्सलाम ने नहीं बनवाया। लूत अलैहिस्सलाम ने कहा जो मर्द पैदा हुआ है मौत तक क्या रहेगा? मर्द रहेगा, ये खुदा का हुक्म है। जो औरत पैदा हुई है वो मौत तक क्या रहेगी? औरत। ये किसका हुक्म है? खुदा का। अजाब देगा खुदा तुम्हें, नहीं तो आखिरत का अजाब तो है ना। तो लूत अलैहिस्सलाम की कौम कहने लगी कोई आखिरत नहीं है, हम जब मर के मिट्टी होके खत्म, कौन जिंदा करेगा? जो कुछ है यही दुनिया है, कोई सजा नहीं है। और फिर बिलाखिर कहने लगे लूत अलैहिस्सलाम से कि आप निकल जाओ यहां से, हमारी बस्ती से, अगर आपको हमारा कल्चर पसंद नहीं है ना तो आप इस इलाके से हिजरत करके चले जाएं। आज ये जो है होमोसेक्सुअलिटी बहुत फैल रही है हमारी सोसाइटी में। ये इतना गलीज अमल है जिसको तौरात में भी हराम करार दिया गया, इंजील में भी हराम करार दिया गया, और कुरान में भी हराम करार दिया। आज के वाकयात में ये वाकया भी आया लूत अलैहिस्सलाम का मुख्तसर।
تو اتنا گندا عمل ہے. میں اس پہ پھر انشاءاللہ تفصیلی کل کے انشاءاللہ تراویح میں یہ واقعہ آئے گا, اس میں میں کچھ اس کی تفصیل بیان کروں گا. تو غلیظ عمل ہے, پلید عمل ہے, اللہ کو یہ عمل پسند نہیں. اگر کسی کو فیلنگ چینج ہو گئی ہے وہ علاج کرائے اپنا. ایسا نہیں ہے کہ وہ سرٹیفکیٹ لے لے کہ میں تو ہوں ہی, وہ علاج کرائے اپنا. علاج کیسے؟ نفسیاتی ہے نا یہ. جب حلال کی طرف جائے گا کچھ وقت کے بعد حلال کا عادی ہو جائے گا وہ. تو قرآن کہہ رہا ہے کہ ہم نے قوم لوط کی طرف بھی پیغمبروں کو بھیجا, ان تمام لوگوں نے کذب الرسل, پیغمبروں کو جھٹلایا. فحق وعید, میری وعید حق ثابت ہو. ساری قوموں کو اللہ نے تباہ اور برباد کیا. آگے اللہ فرماتے ہیں افعینا بالخلق الاول, بڑی مزے کی آیت ہے. بتاؤ کیا ہم پہلی مرتبہ پیدا کر کے تھک گئے ہیں؟ یا کا معنی ہوتا ہے تھکنا. افعینا, تو کیا ہم تھک گئے ہیں بالخلق الاول, تمہیں فرسٹ ٹائم پیدا کر کے ہیں بھائی. کس طریقے سے اللہ سمجھا رہا ہے بندوں کو, کس طریقے سے سمجھا رہا ہے. کیا ہمیں کوئی تھکاوٹ ہو گئی ہے؟ فرسٹ ٹائم پیدا کیا تو اب ہم بہت تھک گئے ہیں, اب دوبارہ نہیں ہو سکتا. بھائی اتنی مشکل سے اس وسیم بھائی کو بنایا تھا, سلیم کو بنایا تھا, غفار بھائی کو بنایا تھا, ان عورتوں کو میں نے بنایا, سورج چاند ستارے اور یہ کائنات اور یہ پورا نظام میں نے اتنی ٹینشن میں بنایا, اب میں تھک گیا ہوں, اب دوبارہ نہیں بن سکتا مجھ سے. اللہ کہہ رہے ہیں افعینا, میں تھک گیا ہوں کیا. پھر قرآن ایک اور جگہ ایک الگ انداز سے سمجھاتا ہے. اللہ فرماتے ہیں وَهُوَ أَهْوَنُ عَلَيْهِ, جو پہلی مرتبہ بنا دیتا ہے دوسری مرتبہ بنانا اس پہ مشکل نہیں ہوتا بلکہ آسان ہوتا ہے. اللہ کے لیے تو پہلی مرتبہ دوسری مرتبہ میں کوئی فرق نہیں ہے نا, کن فیکون اس کی طاقت ہے. لیکن فرض کر لو اللہ ہم سے ہماری زبان میں بات کریں گے نا. ایک سائنسدان نے بڑی مشکل سے ایک مشین ایجاد کی, ہم کہتے ہیں یہ نہیں بنا سکتا دوبارہ. کہے گا یار فرسٹ ٹائم تو بڑے تجربے ہوئے تھے ایٹمی دھماکہ کرنے میں بھی اور مسائل میں بھی, اب تو ہمیں کیا ہو گیا ہے, اب تو تجربہ ہو گیا بھائی, اب تو ہم آرام سے بنا سکتے ہیں. پہلی دفعہ جب موبائل بنا تھا کتنا بڑا بنا تھا, پہلی دفعہ جو ٹیلی فون بنا تھا نا, ریڈیو بنا تھا, پتہ ہے کیا ہے, ایسا لگتا تھا ریڈیو سے جب خبریں آ رہی ہیں تو شاید اندر ہی بندہ بٹھایا ہوا ہے انہوں نے, اتنا بڑا ریڈیو تھا جب فرسٹ ٹائم پہلی دفعہ ریڈیو ایجاد ہوا تھا, پہلی دفعہ جو بنا تھا. اتنا بڑا ریڈیو, یوٹیوب پہ جا کے سرچ کرو, آپ کو لوگوں کے جو کوئی ریڈیو میں کوئی خبریں پیش کر رہے ہیں تو لوگ دھوکے میں آتے تھے, شاید اندر بندہ بیٹھا ہوا ہے اس کے. اتنے بڑے بڑے ریڈیو, پھر دوسری دفعہ میں اور اچھا بن گئے, تیسری دفعہ میں اور اچھا ہوتے ہوتے ریڈیو اتنا سا. پہلی دفعہ جو موبائل بنا تھا زیادہ دیر چارجنگ پہ لگا رہتا تھا, وہ اتنے بڑے بڑے موبائل تھے, چارجنگ پہ لگے رہتے تھے, فون آتا تھا ایسا لوگ خوشی سے بے ہوش ہو جاتے تھے. اور اب دیکھو ہر غریب سے غریب آدمی نے کیا رکھا ہوا ہے, موبائل. اور وہ پرانے موبائل جو 6 لاکھ روپے کے ہوتے تھے وہ ردی کی ٹوکری میں پڑے ہوئے ہوتے ہیں, کوئی لفٹ ہی نہیں کراتا ہوں. تو دوسری دفعہ تو اور آسان ہوتا ہے. تو اللہ کہتے ہیں افعینا بالخلق الاول, کیا ہم پہلی مرتبہ پیدا کر کے تھک گئے ہیں, بل ہم فی لبس من خلق جدید. اللہ کہتے ہیں نا ہم نہیں تھکے ہیں, یہ خود شک کر رہے ہیں کہ دوبارہ کیسے پیدا ہوگا. ان کا اپنا فالٹ ہے دماغ کا, یہ ہمارا فالٹ نہیں ہے. آگے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ, تحقیق ہم نے انسان کو بنایا ہے. ڈاروین کے نظریے کی پیداوار نہیں ہے انسان, لیکن بنا کے ہم بھول نہیں گئے ہیں. وَنَعْلَمُ مَا تُوَسْوِسُ بِهِ نَفْسُهُ, جو کچھ تمہارے دل میں خیالات گزرتے ہیں ہم ان سے بھی واقف ہیں. وَنَحْنُ أَقْرَبُ إِلَيْهِ مِنْ حَبْلِ الْوَرِيدِ, اور تمہاری شہرک سے بھی زیادہ ہم قریب ہیں. ڈارون تو بول گیا کہ خود ہی ہوا ہے, اللہ کہتے ہیں خود نہیں, بنایا بھی ہم نے اور تم سے جدا بھی نہیں ہوئے ہیں. ایک ایک انسان پہ نظر رکھے ہوئے ہیں, اس کی شہرک سے بھی ہم زیادہ قریب ہیں, غافل نہیں ہیں. ما یلفظ من قول الا لدیہ رقیب عتید, اور اللہ نے فرمایا تمہاری نگرانی کا ایسا انتظام ہو رہا ہے کہ تمہاری زبان سے جو لفظ نکلتا ہے سامنے اس کو محفوظ کرنے والا ایک ضدی اور ہٹ دھرم قسم کا فرشتہ موجود ہے, جس کا کام ہے کسی بات کو بھی مس نہ ہونے دے. وہ بعض لوگ ہوتے ہیں نا ایجنسی کے آدمی, آپ کو چپک گئے ہر وقت انکوائری, آدمی کہتا ہے ابے بھاگ جانا یہاں سے. بعض ہوتے ہیں نا کوئی خفیہ ایجنسی کے لوگ آگے چپک گئے, آپ جہاں جا رہے ہو واش روم میں بھی گھس رہے ہوتے ہیں آپ کے ساتھ, آدمی کہتا ہے جان تو چھوڑ میری. ہوتے ہیں جو مشہور لوگ ہوتے ہیں ان کا واسطہ پڑتا ہے اس طرح کے لوگوں سے. پہلے بہت تھے جب ملک کے حالات خراب تھے نا,
تو ہمارے ساتھ بھی بہت ہوتا تھا, کہیں بھی جا رہے ہیں کوئی مشکوک بندہ ساتھ, بھائی کیوں لگا ہوا ہے ہمارے ساتھ, بھائی کیا مسئلہ ہے تیرے ساتھ, وہ پھر دوست بن کے نا وہ پھر انکوائری کر رہے ہوتے تھے. تو یہ ہر ملک میں ہوتا ہے. تو اللہ کہتے ہیں یہ تو پھر بھی ایسے ہوتے ہیں کہ کہیں نہ کہیں جان چھوڑ دیں. وہ جو فرشتہ میں نے لگا دیا ہے نا تمہارے ساتھ, وہ بڑا ضدی ہے, وہ تمہاری جان نہیں چھوڑے گا. اس کو میں نے کہا ہے جو کر رہا ہے اس کو لکھو, ابھی کرنے دو, حساب میں لوں گا اس سے. تو سب کچھ نوٹ ہو رہا ہے.